اس سے لکھوا لیں گے. لال والی ہنسنا بیٹا بیبی جان دیکھو یہ کر نہیں چاہیے یار نہیں چاہیے. جی جی بہت جی آپ کیا ہے سینٹرل جناب ریحان ہاشمی صاحب ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. یافتہ زون سے ابراہیم علی اسکول انگلش میڈیم نعرہ تکبیر تیری رنگ میں ڈھائی ہزار روپئے نقصان ہو گیا. ہاں فوٹوگرافر بھی نہیں ہو رہا آج کے دن. Oh.
کسی کی ہمت ہے ہماری پرواز میں لائے کمی، کسی کی ہمت ہے ہماری پرواز میں لائے کمی۔ مصائب لال گڑی، یہ جو پرفارمنس آپ کے سامنے ہوئی ہے اس کی ابھی ود ان پبلک چند میسج۔ میں چاروں ڈپٹیز کو چاہوں گی کہ آپ لوگ جویریا ادھر میری طرف منہ دیکھ کریں، آ جاؤ۔ تھینک یو، بڑھیا۔ اب آپ جو آئیڈیا بنا رہے ہو نا، ہاں تھینک یو۔ ادھر دیکھو، آ جا ادھر سے، آ جا ادھر ادھر۔ ادھر دیکھا کرو تو سب سے اچھی ویڈیو بنانے والا ایوارڈ ملے گا۔ ادھر دیکھو کتنا لگتا ہے، اچھی ویڈیو بنانے والا کون بنانے والے کو نہیں، ویسے آپ کو دیکھا ہوا یار میں نے کہیں نا، آپ کو دیکھا ہوا نہیں، اس کے علاوہ بھی دیکھا۔ بول دو بیٹا ادھر دیکھو، مہینے کے 30 لیٹر بولتی ہوں تو مہمان خصوصی ہمارے آن دا وے ہیں، جناب خالد مقبول صدیقی، منسٹر آف آئی ٹی، ٹھیک ہے، تھینک یو۔ کنوینئر متحدہ قومی موومنٹ پاکستان، مقبول صدیقی منسٹر آف آئی ٹی، کنوینئر متحدہ قومی موومنٹ نمرا، نارتھ کون سے ڈپارٹمنٹ، ایجوکیشن، لائبا، ہیلو، کون یہ لائبا ندیم ہے، کون ابھی یار ابھی فون کر رہا ہوں، فون کر رہا ہوں، واپس کر رہا ہوں۔ جتنے لوگ یہاں پنڈال میں کھڑے ہوئے پلیز اپنے سیٹ پہ بیٹھ جائیے، بالکل پروگرام ترتیب ہی، اپنی اپنی نشستوں پہ بیٹھ جائیے، یہیں سے کھڑے کھڑے گھوم کر۔
فاطمہ، حفیظہ، بیٹا ہاں آتے جاؤ، بیٹا آتے جاؤ، لیتے جاؤ، قریب آؤ بیٹا، میڈم کے قریب، ہمارے قریب نہیں، میڈم کے قریب، ادھر دیکھو، آتے رہو، آ جاؤ، چلو بیٹا، بیٹا ساتھ دیکھو، میری طرف دیکھو، میڈم کے پاس، احمد رضا، چلو بیٹا ادھر دیکھو، ایک ہاتھ سے وہ پکڑو، اب ادھر سے جا رہا، محمد طہ، چلو بیٹا تھوڑا قریب آؤ، قریب آؤ، ہاں ہنسو، تھینک یو، ادھر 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 دیکھو، اس کو بعد میں دیکھنا، میری طرف دیکھو، پڑھو، میڈم کے قریب آئیے، ساتھ آؤ، ساتھ آؤ، یہاں دیکھو، تھوڑا سا قریب آؤ، ادھر سے آ جائیں، ادھر سے نکلتے رہو، چلو یہاں دیکھو، تھوڑا سا اور قریب ہو میڈم کے، تھینک یو، ادھر دیکھو، تھینک یو، چلو یہاں دیکھو بیٹا، فرحان، چلو یہاں دیکھو، چلو ٹھیک ہے، تیر کو بھی نہ پکڑنا سر، آپ لوگ منان، یہاں دیکھو بیٹا، یہاں دیکھو میرے کیمرے میں، مہروز، دیکھو بیٹا، تھینک یو، ہاتھ دے رہا کیمرے پک کرو، ادھر دیکھو بیٹا، تھینک یو، یہاں دیکھو، چلو تھینک یو، محمد دلدار، ادھر دیکھو، ادھر دیکھو، چلو جا پڑھ لیا، پڑھا لکھا، نشستوں پر تشریف رکھ لیجیے، مہمان گلبرگ زون سے، محمد نواز، بوائز اسکاؤٹ، پلیز گلبرگ زون کے الرٹ ہو جائیے، محمد نواز نکل گئے ہیں، وہ راستے میں ہیں، اور میں شیور بتا رہا ہوں، وہ آتے پہلے کیمپنگ کا دورہ کریں گے، پھر یہاں پر آئیں گے، بات رائے گا، جو بڑے ہیں سبھی سے بڑے ہیں، یہ پتاجی کسی کا سوال ہے، اس کا پرسنس بنا لیں پلیز، تمام لوگ مجھے خوشی رکھیں، اور پلیز تھوڑا سا سمجھ، چلے گئے تھے، یہاں دیکھو بیٹا، شکل آنے،
لائی صاحب آپ آ جائیے سر. سفر کرنے کے اوسر میں تو بھائی پیچھے Thank you.
اور ہیڈنگ کیا ملے پیچھے آ جائیں فوٹوگرافر حضرات فوٹوگرافر Oh,
سینٹرل منسٹر فار آئی ٹی و کنوینئر متحدہ قوم پاکستان جناب ریحان ہاشمی صاحب، چیئرمین ٹی ایم سی سینٹرل و پریسیڈنٹ ٹی ایم سی سینٹرل ڈسٹرکٹ بوائے اسکاؤٹ ایسوسی ایشن، ڈپٹی ڈائریکٹرس، سپروائزرس، میرے اور مہمان جن کے نام سے میں تھوڑا سا ناواقف ہوں، حضرت کے ساتھ میری ٹیچرس، میری ایچ ایمس اور پیارے پیارے اسکاؤٹس اسٹوڈینٹس، السلام علیکم۔ اسکاؤٹ وہ ہوتا ہے جو معاشرے کی اصلاح کے لیے، انسانیت کی خدمت کے لیے پیش ہوتا ہے، اور خصوصاً جب جنگی حالات ہوں تو ان کی خدمات نمایاں ہوتی ہیں۔ آج کا یہ ایونٹ جو میں 3 روزہ ٹریننگ کیمپ منعقد کیا ہے وہ اسی چیز کو دیکھتے ہوئے کیا ہے، چونکہ طویل عرصے سے کسی بھی بندیات ڈسٹرکٹ میں، خصوصاً ڈی ایم سی سینٹرل میں، اسکاؤٹ کی کسی قسم کی ایکٹیویٹیز نہیں ہو رہی تھی، بالکل ماند پڑا ہوا تھا۔
ریحان بھائی، ریحان ہاشمی بھائی، چیئرمین ڈی ایم سی سینٹرل کی ہدایت پر اس پر ہم نے خصوصی توجہ دی اور بہت کوشش کر کے ہم اپنے بچوں کو یہاں لے کر آئے، اور تین دن ماشاءاللہ جو یہاں سندھ بوائے اسکاؤٹ ایسوسی ایشن کے جو ٹرینرز ہیں انہوں نے بغیر کسی معاوضے کے انتہائی خلوص کے ساتھ ہمارے ان اسٹوڈنٹس کو، ان اسکاؤٹس کو تربیت دی، میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں. یہ ہمارا اسکاؤٹ کا جو ایونٹ ہے یہ میرے فرد واحد کی کاوشیں نہیں ہیں، میرے پیچھے پوری ایک ٹیم کام کر رہی ہے اور سب نے بڑا حوصلہ دکھایا میرے ساتھ. جو تین دن سے یہاں پڑے ہوئے ہیں شدید سردی کے عالم میں، یہاں تک کہ رات میں بارشیں بھی ہوئیں، میں ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، اور ان میں سے کچھ لوگوں کو میں چاہوں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں کہ انہوں نے ایکسٹرا آرڈنری جو ہے ہمارے ساتھ تعاون کیا اور ہمارے اس کیمپنگ کے انعقاد میں اپنا کردار ادا کیا، جس میں روفی رحیم صاحبہ، ایچ ایم راشد ناز انگلش میڈیم اسکول یکتا آباد، امیرا سورتی صاحبہ گرلس کاؤنٹ انچارج نارتھ آزاد آباد، ریشما پروین صاحبہ بوائز کاؤنٹ انچارج نارتھ آزاد آباد، سید اقبال علی صاحب اسکاؤٹ لیڈر گلبرگ زون، مقصود احمد صاحب گرل اسکاؤٹ انچارج نارتھ احمد آباد، سہیل احمد بوائز اسکاؤٹ نارتھ کراچی، سہیل احمد وجی کمال صاحب اور شکیلا صاحبہ سپروائزر نارتھ کراچی زون اور ساجد سپروائزر نارتھ کراچی زون، یہ اسٹیج پہ تشریف لے آئے، یہ خدمات نمایاں ہوں ہمارے بڑوں کے سامنے، تو سب ان کے لیے تالیاں بجائیں اور ان کا شکریہ ادا کریں. بہرحال یہ ایک چراغ ہم نے جلا دیا ہے اور امید ہے انشاءاللہ چراغ سے چراغ جلیں گے اور اسکاؤٹ ایکٹیویٹی پھیلے گی. اس معاشرے کی اصلاح کے لیے بہت سارے اسکاؤٹ ڈی ایم سی سینٹرل سے آئیں گے اور ڈی ایم سی سینٹرل کا نام روشن کریں گے. میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، پھر اپنے خاص طور پر مہمانوں کرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہاں آئے، اپنے ٹیم ٹائم میں ٹائم نکالا اور ہمیں وقت دیا، بہت شکریہ. اور یہاں پر بیٹھے ہوئے جو ہمارے بلدیہ ضلع وسطی کے ٹیچرز ہیں، اساتذہ ہیں، کچھ پیرنٹس ہیں اور جو بچے یہاں پر موجود ہیں، پاکستان میں کہیں تصور نہیں ہے کہ کہیں کسی بلدیاتی اسکول کے پروگرام میں کوئی فیڈرل منسٹر شرکت کرے. یہ صرف اور صرف متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو کریڈٹ جاتا ہے کہ کنوینئر اور فیڈرل منسٹر بلدیاتی اسکول کے پروگرام میں آئے، تو ہماری خوش نصیبی ہے خالد بھائی، اور یہ تربیت کا حصہ ہے کہ ہم اون کرتے ہیں چیزوں کو چاہے کیسے بھی حالات کیوں نہ ہوں. اس گراؤنڈ، میں نے کل بھی بتایا تھا کہ اس گراؤنڈ سے میرا واسطہ تقریباً 25 سے 30 سال پرانا ہے، پرانی رفاقت ہے. گھر کی تربیت، اسکول کی تعلیم اپنی جگہ، مگر ان جگہوں سے ہم نے سیکھا یہ کہ اپنا کام کس طرح کرنا ہے، دوسروں کی ڈپینڈنسی کس طرح چھٹکارا حاصل کرنا ہے. اور ہم کراچی والے بالخصوص یا اربن سندھ والے اب بہتر طریقے سے جان گئے ہیں کہ ہمیں سیلف سفیشینٹ ہونا ہے، ڈپینڈنسی کو ختم کرنا ہے. اور ہمارے اسکول کے اساتذہ نے، ٹیچرز نے یہ آج جو ایکٹیویٹی کی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں میں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کسی بھی نسل کا، کسی بھی زبان کا، ہم نے یکساں انداز میں لوگوں کو سرو کرنے کا تہیا کیا ہوا ہے. اور ہم وہ کوشش کر رہے ہیں اپنے طور پر کہ خاص طور پر ضلع وسطی، جس کو آپ کہتے ہیں پاکستان کے بہترین لوگ پیدا کرتا تھا، اسپورٹس مین، ادبی سرگرمیوں میں پارٹیسپیٹ کرنے والے پروفیشنلز، تو وہ نشاط ثانیہ کی ضرورت ہے، رینیسان، ری برتھ کی ضرورت ہے. جو یہاں پر بچے بیٹھے ہیں، بیٹا آپ لوگ
خوش نصیب لوگ ہیں کہ آپ کو یہ اپرچونٹی مل رہی ہے. سینکڑوں نہیں لاکھوں نہیں کروڑوں بچوں کو یہ مواقع نہیں ملتے کہ ان کو اس طرح کی اپرچونٹی ملے, اس طرح کے چانسز ملے. آپ لوگ ان خوش نصیبوں میں سے ہیں کہ جن کو یہ مواقع مل رہے ہیں, اور آپ کو خدا کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے, اپنے ٹیچروں کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے, اپنے پیرنٹس کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے. ہم کراچی والے بالخصوص جس طرح ہم یہ اس خاکی وردی کو سینے سے لگا کر اور اپنی سرزمین کی حفاظت کے لیے, اس کو خدمت کرنے کے لیے, ڈیزاسٹر کے لیے, ڈیزاسٹر ریہیبلیٹیشن کے لیے ہم کام کرتے ہیں, چاہے وہ کسی بھی معاشرے کے شعبے میں ہوں, ہم بھرپور طریقے سے ہر طریقے سے قربانیاں دیتے آ رہے ہیں, دیں گے ہم اپنے وطن کے لیے, اور یہی تہیہ ہے, یہی عزم ہے ہمارا. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ تعلیم کے معیار کو جس طرح ستیہ ناس برباد ہوا ہوا تھا, اور میں خیر پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہتا لیکن کیا کروں کہ چیزیں اس نہج میں پہنچا دیے کہ ہم مجبور ہیں کہ ہم اپنے طور پر کریں گے, چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. میں اساتذہ سے بھی کہوں گا کہ برائے مہربانی آپ لوگوں نے بہت محنت کی ہے, بہت ڈپرائیو بھی ہیں آپ لوگ, محنت اور عزم اسی طرح اپنا جاری رکھیں, آپ کو ریزلٹس مل رہے ہیں. آج بہت سارے آپ میں سے لوگوں کے جو بولتے ہوں گے کہ ہم نے پیلے اسکول سے پڑھا مگر اس کا معیار ایسا تھا, اور خالد بھائی ہمارے بے شمار اسکول ایسے ہیں کہ جہاں پر میرے پاس لوگوں نے سورسز بھیجی کہ کائنڈلی ہمارے بچے کو یا ہمارے ریفرنس کے اوپر داخلہ کروائیں. بہت سارے اسکول ایسے معیار کے پہنچ چکے ہیں, اور ان میں بہت سارے اسکول ایسے بھی ہیں جو حق پرست ایم این ایز نے اپنے فنڈ سے بنائے تھے, جس کو انگلش میڈیم ماڈل اسکول کا نام دیا گیا. ان کا معیار ماولس ہے, بہت سفر بھی کر رہے ہیں لیکن انہوں نے اپنے معیار کو برقرار رکھا ہوا ہے. میں آپ کو خراج تحسین پیش کروں گا ٹیچرس کو, عرفان صاحب آپ کی پوری ٹیم کو, مشرف الدین بھائی یہاں پہ بیٹھے ہوئے اور دیگر لوگ بیٹھے ہوئے. یہ اسکاؤٹ کی ٹریننگ کا اپرچونیٹی فائدہ ہم یہ بھی لیں گے کہ جو ہم نے ریسکیو ڈپارٹمنٹ بنایا ہے ڈیزاسٹر لائک سچویشن کو کاؤنٹر کرنے کے لیے, جو ہمارے پاس ایڈیشنل ورک فورس تھی, اس کو 200 نوجوان بلدیہ کے نمائندے, بلدیہ کے ملازمین کہ جن کو ہم نے ایلوکیٹ کیا, جس میں ٹریفک پولیس, ٹریفک آئی جی سے ہم نے ہیلپ لی, ان کو ٹریفک مینجمنٹ ٹریننگ کروائی, اب وہ سڑکوں پہ مختلف جگہوں پہ سرو کر رہے ہیں. یہ ان کو اپریشیٹ کرنا ہے, اور ان کی دوبارہ ٹریننگ پروگرام یہاں پر بھی کروائیں گے. یہ جاری رہے گا, نامساعد حالات ہمارے راہ میں رکاوٹ نہیں ہے, جو بھی اویلیبل کیپیسٹی ہے ہم سڑکوں پر موجود ہیں. رین ریہیبلیٹیشن کے اوپر آپ نے منظور بھائی آپ کا شکریہ, ندیم صاحب آپ بھی موجود ہیں, فوری طور پر جس طرح بارش کے وقت موجود تھے ہم سڑکوں پہ, بارش کے بعد موجود تھے, یہی اگر یہ ہمارے ریسکیو ڈپارٹمنٹ جس طرح موجود تھا, ہم پرعزم ہیں کہ سرو کریں گے, محنت کریں گے, انشاءاللہ ڈیلیور کرتے رہیں گے. بہت شکریہ خالد بھائی, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ, پاکستان زندہ باد. ڈسٹرکٹ سینٹرل کے چیئرمین ریحان ہاشمی بھائی اور اسکاؤٹ پاکستانی بوائز اینڈ گرلز, السلام علیکم. کہتے ہیں کہ اگر امن چاہتے ہو تو جنگ کی تیاری رکھو, اور یہ اسکاؤٹس کی تحریک کی بنیاد اسی فلسفے کے تحت بنائی گئی تھی, جس نے جنگ سے زیادہ امن کے دور میں انسانیت کے لیے کام کیا اور انسانیت کو بچایا. تعلیم اور تربیت, آج کی جدید مہذب تعلیم یافتہ اور جمہوری دنیا اور معاشروں کی پہچان ہے. تعلیم آپ اپنے اسکولوں سے حاصل کر رہے ہیں, اور اسکاؤٹ تربیت کا ایک بہت بڑا موٹیو رہا ہے, ایک تحریک رہی ہے, اور پاکستان میں اسکاؤٹس کے حوالے سے جو سرگرمیاں ہو رہی ہیں ہم سب کو چاہیے کہ اس میں ہاتھ بٹائیں. آج میرے یہاں آنے کا مقصد بھی یہ تھا, اور آج میں ریحان ہاشمی بھائی آپ کے اس بلدیاتی نظام کے اس پیلے اسکول کے بچوں کے ساتھ یہاں میرے آنے کا کم سے کم فائدہ تو یہ ہو کہ آج کی جدید دنیا کے تقاضوں نے تعلیم کو جو تبدیل کیا اس میں میں آپ کا ہاتھ بٹاؤں. تو میں ڈسٹرکٹ سینٹرل کے زیر اہتمام اور زیر انتظام جو اسکول ہیں ان میں صاحب مجھے بتائیے, ایک بڑی تعداد کو ہم ڈیجیٹلائز کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. دیکھیے دنیا بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے,
اور اس بدلتی ہوئی دنیا نے سب کچھ تبدیل کر دیا ہے. اگر کوئی تبدیل نہیں ہوا تو وہ جس نے بدلنے کا خود کو ارادہ بھی نہ کیا ہو. اور جو فرد اور قوم خود کو بدلنے کا ارادہ بھی نہ رکھتی ہو تو اس کو بدلنے کا تو خدا بھی وعدہ نہیں رکھتا. تو آئیے ارادہ تو کریں کہ اپنی قوم کو اور اس پاکستان کو اس طرح بدل دیں کہ جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا، تاکہ وہ عالم اسلام کے لیے منڈی نہیں بلکہ ماڈل بن جائے، عالم اسلام کی قیادت کرتا ہوا نظر آئے اور اقوام عالم میں سر اٹھا کے چل سکے. بہت بہت شکریہ، بڑی عزت افزائی ہوئی میری، یہاں آپ نے بلایا، شکریہ، بہت بہت شکریہ. چیئرمین ڈسٹرکٹ سینٹرل ریحان ہاشمی صاحب، مہمان خصوصی جناب خالد مقبول صاحب کو شیلڈ پیش کریں گے. اسسٹنٹ کمشنر اکاؤنٹس، عامر حسین اسسٹنٹ کمشنر، عائشہ قمر اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی ڈائریکٹر ایجوکیشن جناب عائشہ قمر صاحبہ، ڈپٹی ڈائریکٹر ایجوکیشن فیض بانو صاحبہ، ڈپٹی ڈائریکٹر عامر حسین صاحب، ڈائریکٹر پروگرام شاکر حیدر صاحب، سید اقبال علی اسکاؤٹ آرگنائزر گلبرگ زون، اسکاؤٹ آرگنائزر نارتھ ناظم آباد بشیر احمد، اسکاؤٹ آرگنائزر لیاقت آباد شیلا شمیم، زبیر اشرف اسکاؤٹ آرگنائزر نارتھ کراچی، اسکاؤٹ آرگنائزر ڈی ایم سی سینٹرل فیصل محمد فیصل، انوائرمنٹ اور انچارج، انوائرمنٹ انچارج ہاشمی صاحب خالد مقبول صاحب کو تشریف پیش کریں گے. سر آپ کا بہت شکریہ تشریف آوری کا، اور بہت ساری تالیاں ہماری طرف سے آپ کے لیے. سر صاحب کو شیلڈ دیں گے. Thank you.
شاکر علی صاحب کی شیر، شاکر علی صاحب کی شیر، ریحان ہاشمی صاحب وصول کر لیجیے. سر آپ سب کا بہت آتے بھی شروع کروں گا وہ کوآرڈینیشن کیا